مرحبا صلی علی کیا چیز ہے مرحبا صلی علی کیا چیز ہے تو پھر دوا کیا چیز ہے چاند شرمندہ ہے روئے مصطفیٰ کو دیکھ کر چاند شرمندہ ہے روئے مصطفیٰ کو دیکھ کر سویا ہے تابوت میں اور گھوڑے پر بھی ہے سوار سویا ہے تابوت میں اور گھوڑے پر بھی ہے سوار کیا سمجھ صابر پیا کیا چیز ہے کیا سمجھ پا اے جہاں صابر پیا کیا چیز ہے کیا سمجھ پائے جہاں صابر پیا کیا چیز ہے تو پھر دوا کیا چیز ہے ظالموں سے بچ کے جب میں اپنے گھر میں آ گیا ظالموں سے بچ کے جب میں اپنے گھر میں آ گیا تب سمجھ میں آ گیا ماں کی دعا کیا چیز ہے تب سمجھ میں آ گیا ماں سمجھ میں آ گیا ماں کی دعا کیا چیز ہے یہ وظیفہ پڑھ لیا تو پھر دوا کیا چیز ہے دیکھ کر احمد رضا کو ان کے مرشد نے کہا دیکھ کر احمد رضا کو ان کے مرشد نے کہا میں سمجھتا ہوں میرا ہے
چیز ہے میں سمجھتا ہوں میرا احمد رضا کیا چیز ہے مرحبا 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 صلی علی صلی علی کیا چیز ہے یہ وظیفہ پڑھ لیا